अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में कुछ सनसनीखेज इंकशाफात करूँगा कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की सियासत में किस तरह लोगों को ख़रीदा, किस तरह बड़े बड़े जजेस और अदलिया के लोगों और बड़े अदारों के लोगों को ख़रीदने की कोशिश किया है और किस तरह उन्हें ख़रीदा और अब किस तरह अपने फ़ैसले करवाए हैं और उसने किस तरह कानून की धज्जियां उड़ा दी हैं और उस पर आज तक कोई FIR क्यों दर्ज नहीं हुआ और उसे क्यों अदारों ने बआसानी छोड़ दिया है। और इमरान खान एक ईमानदार सियासतदान है और उसके पीछे अदारे क्यों लगे हुए हैं, नवाज शरीफ के पीछे क्यों नहीं हैं जिन्होंने अदारों के खिलाफ घटिया ज़बान इस्तेमाल किया है। नवाज शरीफ ने इतना ज़्यादा लोगों को ख़रीदा कि एक किताब का हवाला मैं आपको दूंगा जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर लिखा है कि नवाज शरीफ ने किस तरह जजेस को और बड़े बड़े बहुत सारे दूसरे लोगों को ख़रीदा है, जिनको प्लाट्स दिए हैं, गाड़ियाँ दी हैं और करोड़ों रुपए के ऑफर्स किए हैं। और इमरान खान के पीछे आजकल लगे हुए हैं किसी न किसी तरीके से अदारों को ख़रीदूँ और इमरान खान को नायल करवाऊँ, फिर नायल करवा कर खुद अपना रास्ता साफ करूं या किसी न किसी तरीके से इमरान खान को जान से मरवा लूं। ये सारा जो एक ख़ानदान है वो उनका काम ही यही है कि किसी न किसी तरीके से किसी को ब्लैकमेल करना, रिश्वत देकर अपने फैसले लिखवाना और लोगों को अपने कंट्रोल और दबाव में रखना। नवाज शरीफ ने एक जर्नलिस्ट को पुकार कर कहा कि आपने हमारी चलती हुई हुकूमत को गिरा दिया और आज तक नवाज शरीफ पर कोई अमल दरामद इस बात पर नहीं हुआ। मरियम नवाज ने जनरल फैज़ अमीन का नाम लेकर उन पर हमले किए हैं, लेकिन उन पर अभी तक कोई उनको गिरफ्तार नहीं किया और उन पर कोई केस नहीं बना। इमरान खान ने सिर्फ एक छोटे से लोअर कोर्ट्स का नाम लिया, लेकिन उस पर तौहीन अदालत का केस लग गया, तोशाखाना का केस है और फॉरेन फंडिंग का केस है इमरान खान पर। ये चाहते हैं किसी न किसी तरीके से इमरान खान को रास्ते से हटा दें, इमरान खान की जो मकबूलियत है उसको कम किया जाए। पाकिस्तान उस वक़्त ठीक हो सकता है जब एक मकबूल लीडर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन जाए, जब पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ऐसा शख्स बन जाए जो यानी कि किसी के मातहत ना हो, जो एक पावर रखता हो, पावरफुल वज़ीर आज़म हो, वो मुल्क को ठीक कर सकता है और वही ही मुल्क को अच्छे तरीके से चला सकता है और अच्छे फैसले कर सकता है। जब इस तरह के रिश्वत देकर फैसले करवाने वाले वज़ीर आज़म बन जाएं तो फिर उसने इसी तरह रिश्वत देकर और पैसे देकर, प्लाट्स देकर, गिफ्ट्स देकर अपना वक्त चलाना होता है, अपना वक्त गुजारना होता है और अपने फैसले करवाने होते हैं और मुल्क चलाना होता है। फिर मुल्क अच्छे तरीके से नहीं चल पाता। आजकल इमरान खान के पीछे इतने पड़े हुए हैं कि किसी तरीके से इमरान खान को टेक्निकल नॉकआउट करें या इमरान खान पर कोई हमला कर दें। रिसेंटली इमरान खान पर 2 हमले हुए हैं, एक इमरान खान की गाड़ी को आग लग गया और दूसरे इमरान खान जहाज़ पर सवार थे तो उसमें टेक्निकल फॉल्ट की वजह से जो उसका पायलट था उसने उतार दिया है वापस बहिफाजत। और इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं, टेबल टॉक करना चाहते हैं ताकि इमरान खान की जो मकबूलियत हो उसको कम किया जा सके। इमरान खान इतना ज़्यादा जो मकबूल है लोगों में, अगर इमरान खान इतना ज़्यादा मकबूल रहा और होता रहा तो हमारी मुस्तकबिल में सियासत में कोई हिस्सा नहीं रहेगा और मज़ीद जो हमने खाया है, जो मुल्क को लूटा है, वो हमें वापस करना पड़ेगा और मुल्क में जो हमारी जायदाद हैं वो भी इमरान खान जब्त कर लेगा और वो भी नहीं छोड़ेगा और हमारी पाकिस्तान में रहने की जगह नहीं मिलेगी और हमारी सियासत ख़त्म हो जाएगी। उन्हें अपने सियासत की तो नहीं है, लेकिन उन्हें अपने बच्चों की सियासत का है कि हमारे जो बच्चे आएंगे वो यानी कि काबिज रहें, वो पावरफुल रहें, हमें किसी चीज़ का कोई खौफ ना हो, कोई मसला ना हो, पाकिस्तान में कोई यानी कि अदारा जो है हमें कुछ ना कर सके, हम आज़ादी से रह सकें, हमारा सब अदारों पर इन्फ्लुएंस रहे, हमारा असर व रसूख रहे। इसी तरह मरियम नवाज को आज तक नहीं पकड़ा, उन्होंने अदारों पर बातें की हैं और जो नून लीग की क़यादत है, ख्वाजा आसिफ हो, साद रफ़ीक हो या सादिक हो, उन्होंने अदारों पर बातें की हैं और अब ये हुकूमत ये कर रहा है जो इस मौजूदा सूरत हाल में इसने मीडिया पर पाबंदी लगाया हुआ है और मीडिया को कंट्रोल किया हुआ है, मीडिया को खरीद लिया हुआ है। नाजरीन, आप ये देखें, इमरान खान के दौर में इमरान खान को ऑफर किया गया है कि आप 1 करोड़ 1 अरब रुपया दे दें, हम मीडिया को अपने कंट्रोल में रख लेंगे, यानी कि मीडिया फिर आपके मुतालिक कुछ नहीं कहेगा। जब इमरान खान का दौर था तो रोज़ महंगाई के चर्चे होते थे, महंगाई हो गया है,
ڈالر اوپر چلا گیا ہے اور روپے کی قدر کم ہو گیا ہے، یہ باتیں ہی میڈیا پر ہیڈ لائنز ہوتی تھی، اور آج کل وہ نہیں ہے۔ اتنی زیادہ مہنگائی ہے کہ غریب کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو گیا ہے، اور اس کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے، اور بجلی کے بلوں میں ہوش شربہ اضافہ کر دیا گیا ہے، لیکن میڈیا اس پر کوئی آواز نہیں اٹھا رہا۔ اس کے باوجود ابھی بھی میڈیا کنٹرول کیا ہوا ہے، میڈیا پر سینسرشپ لگایا ہوا ہے۔ اتنے زیادہ جو سخت حکومتیں ہوتے ہیں وہ ہٹلر کے دور یا بنیٹو مسولینی کے دور میں ہوتی تھی، جس دور میں یعنی کہ فاشسٹ نظام ہوتا تھا، آمریت ہوتا تھا لوگوں پر، یعنی کہ ایک ایسے شخص کا کنٹرول ہوتا تھا جو ساری طاقتیں رکھتا تھا، جو حکم دیتا تھا وہ قانون بن جاتا تھا۔ اس طرح کی دوریں جمہوریت میں نہیں ہوتی، لیکن ہمارے ملک میں جمہوریت ہونے کے باوجود بھی ہماری عوام کے اوپر اس طرح کے حکمران سوار ہیں کہ جن پر صبح فرد جرم عائد ہونا تھا، لیکن وہ اس کو فرد جرم عائد ہونے کے بجائے اس کو وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے۔ اور عمران خان کے کیس اتنے بڑے بھی نہیں ہیں، لیکن عمران خان کو 22 ستمبر کو عمران خان پر فرد جرم عائد ہونا ہے، جو کہ ایماندار لیڈر ہیں، جس نے نہ رشوت لیا اور نہ کسی کو رشوت دیا، اور نہ رشوت سے کسی کو خریدنے کی کوشش کیا ہے۔ یہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ نواز شریف نے کس طرح ججز کو خریدنے کی کوشش کیا ہے اور بڑے اشخاص کو خریدنے کی کوشش کیا ہے۔ نواز شریف ایک کتاب ہے جس کا عنوان یہ ہے کہ بدعنوانی کی حکمرانی، جس میں مصنف لکھتے ہیں کہ نواز شریف ایسے ماحول میں نواز شریف نے پرورش پائی جس ماحول میں یعنی کہ بدعنوانی کا وہ دور تھا، اور نواز شریف کے ذہن میں یہ مضبوط ہو گیا تھا کہ کسی نہ کسی شخص کو خریدنا ہو، اس کی کوئی نہ کوئی قیمت ضرور ہوگی، یعنی کہ کسی کو خریدنا ہو تو اس کی کوئی قیمت ہوگی، اس کو خرید کر اپنا فیصلہ کروا لوں، اس کو خرید کر اپنے کام نکلوا لوں۔ اسی طرح تقریر و تبادلے کرتا تھا، پیسے لے کر یا پیسے دے کر اپنے کام نکلواتا تھا، اور لوگوں کو بڑے بڑے گفٹس دیتا رہا، بڑے لوگوں کو گفٹس پلاٹ وغیرہ دیتے رہے، بوقت ضرورت وہ ہر کسی کو وہ گفٹ دیتا رہا۔ میاں نواز شریف نے ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نسیم شاہ کو کراچی کے علاقے گلستان میں جس کتاب میں لکھا ہوا ہے میں اس کا حوالہ دے کر بتا رہا ہوں، گلستان کے علاقے گلستان گوہر میں 600 گز کا پلاٹ دے دیا تھا ایک جج کو، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو، جس کا نام تھا نسیم حسین شاہ، اور نسیم حسین شاہ نے وہ فوری طور پر فروخت کر دیا ہے۔ نواز شریف کے بیٹے جو حسین نواز ہیں، اس نے جج ارشد ملک کو خریدنے کی کوشش کیا، جب وہ نہ بک سکے، اس نے جب رشوت نہ لیا تو پھر اس کے ویڈیوز ریلیز کر دیے کہ اس نے جس ویڈیو میں کہا کہ مجھ پر دباؤ تھا فیصلے دینے کے لیے، اسے زبردستی ایڈٹ کر کے اس کے اس طرح کے ویڈیوز بنائے گئے اور اس کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور مریم نواز تو روز یہ اس طرح کے کام کرتی ہے کہ کسی کی خفیہ ویڈیوز کی دھمکیاں دے رہے، خفیہ کالز کی دے رہے، اور نواز شریف نے یہاں تک کر لیا تھا کہ ننگی تصویریں بے نظیر کی نواز شریف نے جہاز سے پھینکی تھی، جو کہ نواز شریف کی سیاست میں نواز شریف نے یہ واحد کام کیے، اور آج تک عمران خان کے مقابلے میں مریم نواز ہے جس نے آج تک اس طرح کی کوئی گھٹیا کام تو دور کی بات ہے، کوئی گھٹیا بات بھی نواز شریف کے مریم نواز کے متعلق نہیں کیا، اور صرف ایک بات کیا ہے کہ آپ میرا اتنا زیادہ نام نہ لو، شاید آپ کا شوہر ناراض ہو جائے، تو اس سے لوگوں نے کہا یہ یعنی کہ سیاست میں اس طرح کی سیاست کر رہا ہے کہ اس طرح لیڈر نہیں کرتے۔ عمران خان میں بہت بڑی یعنی کہ ایک جو مضبوطی ہے وہ پایا جاتا ہے، جو کسی کو یعنی کہ باتوں کو اپنے کنٹرول میں خود کو رکھتا ہے اور کسی کو غیر ضروری بات نہیں کرتا، ہمیشہ عوام کو جو ہے کرپشن پر بتاتا ہے کہ کہاں پر یہ ملک کو لوٹ رہے ہیں اور اس کو لوٹنے نہیں دینا۔ ہماری جو سیاست ہے اس میں یہ روایت بن چکی ہے، لوگوں کو خرید و فروخت کرنا، کس طرح ایم پی ایس کو خریدنا اور ایک کو پرائم منسٹر یا چیف منسٹر بنا دینا، کسی کو کس طرح سینیٹر بنا دینا، کس طرح ووٹس ایم این ایس کے ووٹ کو خرید و فروخت کرنا، جس کو انگلش میں ہارس ٹریڈنگ کہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ لوگوں کو گھوڑوں کی طرح خریدا جاتا ہے، یعنی کہ لوگ انسان نہیں بلکہ گھوڑوں کی طرح خریدا جاتا ہے۔ جب عمران خان کو گرایا گیا تو سندھ ہاؤس میں یعنی کہ ایک گھوڑوں کا ایک ہاؤس بن چکا تھا، استبل بن چکا تھا کہ جس میں لوگوں کو رکھا گیا ہے زبردستی خرید کر، اور پیسوں کے عوض لوگ بک چکے تھے۔ یہ غریب ایم پی ایم این ایز ہیں، انہوں نے بکنا تو ہے 20 کروڑ میں، 30 کروڑ میں، 1 ارب میں، اور بہت سارے لوگوں کو 1 ارب میں خریدا گیا ہے۔ اس طرح کی سیاست میں ملک ہمیشہ کمزور ہوتا ہے
آگے بڑھنے کے بجائے، ترقی کے بجائے ملک پیچھے بیکورڈ جاتا ہے۔ لیکن ملک کو مضبوط کرنے کے لیے عمران خان جیسے لیڈر کی ضرورت ہے، جس کا ہر کسی کو ساتھ دینا چاہیے۔ شکریہ۔